سیون شریف میں کرونا وائرس کے حوالے سے کیے گئے لاک ڈاؤن کو مزید سخت بنانے کے لیے پورے شہر میں سیکیورٹی رینجرز نے سنبھال لی۔ اسسٹنٹ کمشنر سیون شریف نور احمد کھڑو اور سماجی شخصیت ایڈوکیٹ رفیق احمد ڈائری رینجرز کے ساتھ شہر کا گشت کیا اور شہریوں کو گھروں میں رہنے کی ہدایات دی، جبکہ بھان سعید آباد میں بھی رینجرز نے ذمہ واریاں سنبھال لیں اور جو دکانیں غیر قانونی طور پر کھلی ہوئی تھیں وہ لوگ دکانیں بند کر کے اپنے گھروں تک محدود ہو گئے۔ ممتاز علی ملک، ڈیلی نیوز،